بسم اللہ جان خدا جانے جی وارد جناب اقوال کلام کی طرف راجا سہیل جی اگے جناب ڈول ڈمری کلام دے ریفری جی ڈول ڈمری کلام دے جافی جی بڑی مہربانی کرو آپ شکریہ جی بڑی مہربانی
لو جی والد کے جناب کیتو
پارلیمنٹ سارے کو ذرا تھوڑی دیر تو بعد تشریف لائے آج کی تقریر کے مہمان خصوصی جناب حافظ عمر یاسر سے فرزند پیغام رانوا پاکستان کو سمجھنے کا تھی ان شاء اللہ جناب تھوڑی دیر تو بعد ہمارے درمیان موجود تھی آج کبڈی شو میچ ہاتھ لگے سو مانڈے ہو جائے عاطف عرف عاطف جی
کروڑا بندے خصوصی سر کے بڑی مہربانی تشریف حمید شکریہ مہربانی کرو جی تھوڑا پیچھے جاؤ ہلو بھائی جی مہربانی آئے سچا پر جناب جھانڈا آئے جھانڈا کیا بات ہے جھانڈا کیا بات ہے بہت اچھے جی بہت جھانڈا جی آؤ جی جھانڈا جی کیا بات ہے خصوصی حوصلہ افزائی کر رہے جناب مالک حسن رحمان صاحب آفیسر پاکستان وارڈ شوقینا دے فخر جی اور حملہ جناب مالک سادے صاحب آفیسر بھی آئیے جناب کی طرف حوصلہ افزائی کے شکریہ بڑی مہربانی شاباش بھی نہیں شاباش اور کیا بات ہے جی کیا بات ہے بہت اچھے